پونے محلن من گامن من یتن تہ کانہہ شہید بو آس گومت یا بند آ تہد گھر گھن یا سب کی ذمہ داری گھوا ساری نمبر اک نمبر زو چھ مختلف پروگرام شہید مزار گھن تک شہید فاتح پڑھ پہ با جماعت آستان شہید مزار وہ شہید سہ شہید مزار یس مز پبڈارنہ پہ تم شہید ونکس دفن ہمو شہیدو کشرس قومس خطر قربانی تھی دمت جو ناقابل فراموش قربانی بہر گزارش سارے با جماعت گسو شہید مزارس تام تک پڑو فاتح ادنی پنہ پن گھر Come on.